अस्सलाम वालेकुम जी, जितने भी ओवरऑल पाकिस्तान दुनिया जहाँ से देख रहे हैं इस वीडियो को अपने तमाम दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और ये पैगाम बहुत ज़रूरी है एक दफ़ा, क्योंकि मैं समझता हूँ कि एक साल हो चुका है मैंने इस बात को बताया था कि यार देखें, अभी यूरोप ने और बहुत से ममालिक ने लीगल रास्ते निकाल दिए हैं कि आप लीगल तरीके से आ सकते हैं बहुत कम पैसों के अंदर। इवन कि इटली ने अपने 10,500 वीज़े हर साल के लिए पाकिस्तानियों को दे दिए हैं कि भाई आप लीगली आएँ। और इटली ने ये वाज़ेह तौर पे ये पैगाम दे दिया है कि अगर कोई भी बंदा इलीगल आने की कोशिश करेगा तो हम उसको बिल्कुल भी किसी तरह से भी सपोर्ट करने के हक़ में नहीं है और हम उनको डिपोर्ट करेंगे। और सिर्फ इटली नहीं, यूरोपीय यूनियन ने ये कानून पास कर दिया है, कोई भी बंदा अगर इलीगल यहाँ यूरोप के अंदर आएगा उसका फिल फॉर हम उसका केस सुनने के बाद उसको वापस डिपोर्ट कर देंगे। जब ये बात हर चीज़ वाज़ेह हो चुकी है और मैं आपको अपनी वीडियो में हज़ार दफ़ा बता चुका हूँ कि खुदारा इलीगल आने पे आपके 30-40 लाख रुपए लग जाते हैं, और अगर आप लीगल तरीके से जाएं 10-15 लाख के अंदर आप यूरोप के बहुत से ममालिक के अंदर पहुंच सकते हैं, जा सकते हैं। कोशिश करें, जहन को इस्तेमाल करें। लेकिन मैंने आपको ये भी बताया था कि अगर कोई बंदा इस तरह से गलत हरकत करने की कोशिश करता है, कोई बंदा भी कोई रिस्क लेगा तो इसमें ज़िम्मेदार उनकी फैमिलीज़ हैं। अब ये जो वाक़या आज पेश आया है जिसको मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ, देखें लीबिया कश्ती के ज़रिए से जो लोग भी इटली आने की कोशिश कर रहे थे, जिसमें सैकड़ों की तादाद में जो पाकिस्तानी भी मौजूद थे, दूसरे ममालिक के लोग भी मौजूद थे, और जो लीबिया के रास्ते से समुंदर के ज़रिए बहीरा रोम के ज़रिए से इटली में पहुंचने की कोशिश कर रहे थे, जो कि समुंदर के अंदर ही जो शिप है वो डूब गया है। इसकी सबसे बड़ी मेन वजह क्या है, मैं आपको पहले मेन पॉइंट बताने जा रहा हूँ कि जो एजेंट हैं जो बैठे हुए लीबिया के अंदर, एजेंट और डैंकर हैं जो ये लेके जाते हैं, उन्होंने कहा कि इनकी ईद आने वाली है, ईस्टर आने वाली है, ईद के ऊपर इनको निकालते हैं। जब ये निकलेंगे तो ईद की वजह से वो लोग बहुत खुश होंगे, इनको रिसीव कर लेंगे, इनको कैंपों में ले जाएंगे। मैं आपको आगे का खुलासा बताने लगा हूँ, जो अगर ये ले जाते, ये पहुँच जाते, सभी पहुँच जाते, तब भी इटली ने इनको डिपोर्ट करना था, इनको वापस अल्बानिया के अंदर लेके जाना था, वहाँ से डिपोर्ट सेंटर के अंदर रख कर इनको वापस डिपोर्ट करना था। लेकिन ये एक चाल थी। अब तरीकाकार क्या है, होता क्या है, देखिए पाकिस्तानियों ये चीज़ समझ लें कि बहुत से पाकिस्तानी यहाँ से वीज़ा लगवा के क्यों हमारे इमिग्रेशन का काम यहाँ पर रोकते हैं, इसी वजह से रोकते हैं कि आप कंबोडिया जा रहे हैं, आप आज़रबाईजान जा रहे हैं, आप तुर्की जा रहे हैं, आप किसी और मुल्क में जा रहे हैं विज़िट लगवा के, वहाँ से आगे आपका वीज़ा निकलता है मिस्र का, मिस्र से आप फिर ज़मीनी रास्ते से होते हुए फिर लीबिया में दाखिल होते हैं। लीबिया में फिर वहाँ पर भी अगर आपको पकड़ लिया जाए, वहाँ पर भी आपसे बहुत से पैसे ये निकलवाते हैं और यहाँ आपको पकड़ कर वहाँ पर मार देते हैं। फिर अगर वहाँ से भी आप बच जाएँ, फिर आप समुंदर में मछलियों के लिए आप आगे पेश हो जाते हैं कि भाई अब आपको मछलियाँ खाएंगी। और पैसे कितने लगते हैं अंदाज़ा करें, 40 से 50 लाख रुपया गलत तरीके से जाने का जो आप लगा रहे हो, इतना पैसा आपके पास है, आप अपने बच्चों को भेज रहे हो। अगर आप लीगल तरीके से भेजते तो 10 से 15 लाख के अंदर आप किसी भी अच्छे मुल्क में जा सकते हो। भाई सऊदीया चले जाओ, दुबई चले जाओ, मलेशिया चले जाओ, किसी अच्छे मुल्क में चले जाओ, लेकिन गलत तरीका ना चूज़ करो। ये गलत तरीका जो आपने चूज़ किया है, इसका नुकसान आज एक और हादसे के अंदर 70 से ज़्यादा पाकिस्तानी जो हैं जो अभी तक हलाक हो चुके हैं। ये कल की खबर है, जिसके अंदर जिन लोगों की पिक्चर्स भी सामने आई हैं, अल्लाह ताला की ज़ात उनके वालिदैन को सब्र जमील अता फरमाए, उनको सब्र दे। लेकिन खुदारा ये चीज़ जहन में रखे, मैं आपको बहुत दफ़ा बता चुका हूँ, क्या मैंने आपको पहले नहीं बताया, मैंने आपको पहले भी बताया है, पहले भी इन्फॉर्म किया है, खुदारा कोई गलत काम ना करें। अब ये देखिए जी, मैं आपको एक रिपोर्ट बताने जा रहा हूँ कि कश्ती हादसे में समुंदर बिना दर्जनों पाकिस्तानी की आखिरी आरामगाह बन गया। आखिरी आरामगाह अब समुंदर बन चुका है हमारे पाकिस्तानियों का। 60 से ज़्यादा पाकिस्तानी शहरी हमेशा के लिए समुंदर की गहराइयों में गुम हो गए। यह हादसा ना सिर्फ मुतासरा ख़ानदानों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त सदमा है, बल्कि पूरी कौम को गम और अफसोस में मुब्तला कर गया है। समुंदर में लापता होने वाले पाकिस्तानियों का ज़्यादातर ताल्लुक फैसलाबाद, सियालकोट, मंडी बहाउद्दीन, KPK, पेशावर और गुजरात से बताया जा रहा है। लीबिया के ताजोड़ा इलाके से रवाना होने वाली ये कश्ती डूबी। कश्ती पर तकरीबन 105 तारकीन वतन सवार थे, जिसमें ज़्यादातर पाकिस्तानी शहरी थे। अब देखिए जी, 105 टोटल लोग जो सवार थे उसमें ज़्यादातर पाकिस्तानी थे। और ये जो पिक्चर्स हैं आपको हमारी स्क्रीन के ऊपर नज़र भी आ रही हैं, आपको पिक्चर नज़र आ रही हैं। कुछ लोगों का ताल्लुक सियालकोट से था, कुछ लोगों का ताल्लुक दूसरे शहरों से था, और ये नौजवान यंग लड़के थे।
کیا یہ پاکستان کے اندر کامیاب نہیں ہے؟ میں نے پاکستان میں یہاں پر پھول دیکھتے ہوئے لوگ دیکھے ہیں جو یہاں پر بھی اللہ کا شکر ادا کر کے یہاں پر کما رہے ہیں۔ میں نے پاکستان میں یہاں پر مزدوریاں کرتے ہوئے ٹائروں کے پنکچر لگاتے ہوئے دیکھے ہیں جو لوگ یہاں پر بھی کامیاب ہیں۔ اگر 20 25 30 لاکھ روپے ہمارے پاس ہوتا ہے، 40 لاکھ روپے یہاں پر ہوتا ہے، تو یہاں پر کسی جگہ پہ پلاٹ لے کے یا کوئی جگہ چھوٹی سی سٹارٹ کر کے آپ کو چھوٹا سا اپنا کاروبار سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ اگر باہر ہی جانا ہے تو آپ سعودیہ چلے جائیں 10 لاکھ کے اندر، اب دبئی چلے جائیں، بھائی کمپنیز بیٹھی ہوئی ہیں، ادارے بیٹھے ہوئے ہیں بیچنے کے لیے، آپ 40 سے 50 لاکھ لگا کے موت کے منہ میں خود جا رہے ہیں۔ اور جبکہ یورپی یونین کے تمام ملکوں نے یہ بل قانون پاس کر دیا ہے، کوئی ملک بھی آپ کو نہیں رکھے گا، انلیگل کسی کو بھی نہیں رکھے گا۔ پھر مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں، کیا آپ کو سمجھ نہیں آتی، کیا آپ نیوز نہیں دیکھتے، کیا آپ خبریں نہیں دیکھتے۔ آج اتنا بڑا سانحہ کہ نوجوان نسل جنہوں نے آگے چل کے بہت کچھ کرنا تھا، 70 سے 80 خاندان جو ہیں وہ پاکستان کے ڈوب چکے ہیں، جن کے چراغ جو ہیں وہ گل ہو چکے ہیں۔ کون ذمہ دار ہے اس کا؟ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، اگر کوئی بندہ بھی انلیگل جانے کی کوشش کرتا ہے، یہ ذمہ داری ساری کی ساری ماں باپ کے اوپر آتی ہے۔ آپ نے ہی ویزے لگوا کے دیے جو بچے وہاں پر گئے، یہ سارے کام آپ نے ہی کیے، ایجنٹوں کو پیسے وہاں پر آپ نے ہی پہنچائے، جس کی وجہ سے یہ سارے کام آگے سرزد ہوئے ہیں۔ اب وہ ایجنٹ تو بھاگ گئے، وہ آپ کو ملنے والے نہیں ہیں، کوئی بندہ بھی نہیں ملے گا، کہاں گیا کوئی پتہ نہیں۔ بھائی اس میں ہماری کیا ذمہ داری؟ صرف چند لوگ جو بچے ہیں وہ کشتی کے اوپر آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ کشتی کے اوپر وہ بیٹھے ہوئے چند لوگ جو جن کی قسمت بڑی اچھی تھی جو وہاں پر پہنچے ہیں۔ اب اگر آپ یہ دیکھیں کہ یہ چند لوگ 10 سے 15 یا 20 لوگ جو بچ گئے ہیں، یا 15 لوگ ہیں میرے خیال سے، شاید 10 یا 15، یہ جو بچ گئے ہیں، یہ جو پہنچے ہیں، تو کیا اب آپ یہ سوچیں گے کہ یہ پہنچ گئے ہیں تو ہم بھی پہنچ جائیں گے؟ اور ان کے ساتھ کیا ہونے والا یہ آپ کو پتہ ہے؟ بھائی ابھی انسانی ہمدردی کی جو بات کی جاتی ہے، ابھی وہ چیزیں یورپی یونین بہت زیادہ کلوز کر چکا ہے کہ اگر آپ ان ممالک سے ہیں جن ممالک میں واقعی جنگ لگی ہوئی ہے، حالات خراب ہیں، اور اگر آپ کسی طریقے سے پہنچتے ہیں تب ہم آپ کو اسائلم دیتے ہیں۔ لیکن اوورآل پاکستانیوں کو بھئی اب اسائلم ملنے کا چانس بہت مشکل ہو چکا ہے۔ بڑی مشکل سے کوئی کیس سنا جاتا ہے، بڑی ہی مشکل سے کسی کی سنوائی ہوتی ہے۔ اب جو صورتحال جا رہی ہے یورپ کی، جس کے اندر نہ تو پرتگال آپ کو سٹے دے رہا ہے، نہ ہی اسپین آپ کو سٹے دے رہا ہے، نہ ہی سوئٹزرلینڈ دے رہا ہے، نہ ہی سویڈن دے رہا ہے، نہ ہی نیدرلینڈ دے رہا ہے۔ اٹلی ہے، اٹلی نے بھی اپنے قانون سخت کر دیے ہیں کہ بھائی کوئی بھی انلیگل آئے گا اس کو ہم ڈپورٹ کریں گے، اس کو ہم واپس بھیجیں گے اور وہ اپنے ملک میں جائے یہاں سے کھلی ولی۔ تو جب یہ ساری چیزیں ہو چکی ہیں، اس وقت بھی آپ کو غیر قانونی طریقے سے اور اوپر سے 40 سے 50 لاکھ لگا کے بندہ جائے، میں کہتا ہوں آپ سے بڑا کون بیوقوف ہو سکتا ہے؟ کون بیوقوف ہو سکتا ہے اتنے زیادہ پیسے لگا کے جائے؟ اور بھائی خدا کے لیے جتنی بھی فیملیز دیکھ رہی ہیں، آج 2026 کی یہ میری پہلی لیبیا کے اوپر یہ ویڈیو ہے، میں آپ کو ابھی سے بتا رہا ہوں، اگر جانا ہے سعودیہ چلے جائیں، دبئی چلے جائیں، قطر چلے جائیں، بحرین چلے جائیں، ملیشیا چلے جائیں، انلیگل جانے کی کوشش نہ کریں۔ یقین کریں بہت سے لوگ ہیں جو پاکستانی یہاں سے دبئی گئے ہیں ورک پرمٹ کے اوپر، وہاں پر تھوڑی دیر کام کیا ہے، آگے ورک پرمٹ کے اوپر ہی وہاں سے کہاں چلے گئے؟ مالٹا چلے گئے، کہاں چلے گئے؟ کسی اور کنٹری میں چلے گئے، ورک پرمٹ کے اوپر ہی وہاں سے فری میں۔ اس کے لیے خدا را آپ سے ریکویسٹ ہے، کوئی بندہ بھی غیر قانونی طریقے سے جانے کی کوشش نہ کرے۔ اگر آپ جائیں گے سب سے بڑا نقصان آپ کا، آپ کی فیملیز کا، ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آپ کے فیوچر کا ہے۔ پاکستان اتنا بھی کمزور نہیں ہے، اتنا بھی نازک موڑ سے نہیں گزرا کہ یہاں پہ کوئی بندہ کاروبار نہ کر سکے۔ میں یہاں پر جیتی جاگتی مثال ہوں کہ میں یہاں پر ڈیلی بیس کے اوپر ہر نیا برانڈ آتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔ ڈیلی بیس کے اوپر کھانے پینے کا یہاں پر اتنا کام ہے کہ ایک بندہ کوئی بھی، میں خود اگر میں بات کروں گا، میں چاول اور چنے کی سٹال لگا کر یہاں پر بیٹھ جاؤں، مجھے پتہ ہے میں رات کو 2-3 ہزار روپے بچا کے گھر لے کے جاؤں گا، اور ایک مہینے کا 1 لاکھ روپے بنتا ہے جو بچت ہوتی ہے، اور اپنا کاروبار جس میں کسی کی غلامی بھی نہیں ہے۔ یہ صرف بات ہے سوچ کی، ذہن کی، کہ پتہ نہیں آپ نے کیا چیز دیکھی ہے کہ آپ کا تائے کا بیٹا، مامے کا بیٹا، چاچے کا بیٹا چلا گیا تو آپ بھی پہنچ جاؤ گے۔ بھائی میں نہیں کہتا، یا کوئی یہ نہیں کہتا کہ آپ نہ جاؤ، آپ جاؤ، لیکن لیگل طریقے سے جائیں، ورک پرمٹ کے اوپر جائیں۔ بہت سے راستے کھلے ہوئے ہیں، بہت سے طریقے ہیں جو جا سکتے ہیں۔ یہ کام جو ہے، یہ سمندر والا کام بند ہو چکا ہے۔ جو بندہ بھی آپ کو یہ کہتا ہے کہ لیبیا کے ذریعے سے آپ چلے جاؤ گے، پہنچ جاؤ گے، وہ آپ کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ سب سے بڑا دشمن ہے جو آپ کو اس دور کے اندر، اس زمانے کے اندر، آج کے وقت کے اندر جو آپ کو غیر قانونی طریقے سے جانے کی جو بھی تجویز دے گا، وہ آپ کا بہت بڑا دشمن ہے۔ خدا کے لیے میں آپ کے آگے یہ ہاتھ جوڑتا ہوں، ریکویسٹ ہے ان ماں باپ سے، ان پیرنٹس سے جو اپنے بچوں کے لیے سہانے خواب دیکھتے ہیں، باہر بھیجنے کا سوچتے ہیں،
ان کو ورک پرمٹ کے اوپر کسی بھی ملک میں بھیج دیں، گلف کے اندر بھیج دیں، لیکن غیر قانونی طریقے سے نہ جانے دیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ کی ذات جتنے بھی ہمارے جو پاکستانی نوجوان ہیں جو اس سمندر میں ہلاک ہو چکے ہیں، ان کے والدین کو، ان کی فیملیز کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور خدا را ریکویسٹ ہے کوئی بندہ بھی غیر قانونی طریقے سے نہ جائے۔ میں بہت دفعہ بتا چکا ہوں، آپ مذاق سمجھتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ بلف مار رہا ہے، یہ ایسے ہی کہہ رہا ہے، لیکن آپ کو سمجھ نہیں آتی۔ آپ کے پاس بہت زیادہ پیسے ہیں، میں آپ کو پھر یہی کہوں گا، پیسے ہیں ان کا استعمال اچھی جگہ پہ کریں، غلط جگہ پہ نہ کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، سلام پہنچے، دل سے بہت زیادہ تکلیف ہے۔ اللہ حافظ۔